حسنة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ذکر. یہ خیر ہی خیر ہے, رحمت ہی رحمت ہے, اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اسے ایک نعمت ہے. گزشتہ جمعے کو مجھے جنگ حاضری کا موقع ملا, حضرت جی سے ملاقات ہوئی الحمدللہ. تو وہاں چکوال سے صاحبزادہ عبدالقدوس صاحب تشریف لائے ہوئے تھے. میں نے ان سے ذکر کیا کہ حضرت اس طرح سیرت کے اوپر بات کی ہے, شروع کی ہے, اور ایک سلسلے وار ترتیب سے بات کرنی ہے. دعا فرما دیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے. تو انہوں نے بہت خوبصورت بات بتائی, بڑا خوبصورت نقطہ دیا. فرمانے لگے کہ حافظ صاحب, جو بھی غیرت مند آدمی ہوتا ہے نا, وہ اپنی محرم عورتوں کا تذکرہ کسی غیر کے زبان سے کرنا ہونا پسند نہیں کرتا, سننا گوارا ہی نہیں کرتا. جو غیرت مند آدمی ہوتا ہے وہ اپنی محرم عورتوں کا تذکرہ کسی غیر محرم سے, کسی برے آدمی سے سننا گوارا ہی نہیں کرتا. تو کہنے لگے حافظ صاحب, اللہ رب العزت تو سب سے زیادہ غیرت والے ہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنے محبوب کا ذکر ان لوگوں کی زبان سے جاری کروا دیں جنہیں پسند نہ کرتے ہوں, جنہیں قبول نہ کرتے ہوں. کہ اللہ رب العزت تو بہت غیرت والے ہیں, یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ اپنے محبوب کا نام محمد, نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی ایسی زبان سے جاری کروائیں جو اللہ کو پسند نہ ہو. تو بہت ہی خوبصورت بات انہوں نے فرمائی, دل باغ باغ ہو گیا. درود شریف پڑھ لیجیے, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم. آج ہم ابھی تاریخ کے اوپر آ جائیں گے انشاءاللہ, لیکن اس سے پہلے پہلے علم سیرت کے اوپر بھی کچھ بات آ جائے, تاکہ جو مغرب کا پروپیگنڈا ہے نا وہ ہمارے دلوں سے نکلے, ہمارا یقین مضبوط ہو جائے, تاکہ پورا سلسلہ ہم مضبوط بنیاد پر کھڑے ہو کے سنیں. آج ہمارے کچھ بدنصیب ایسے بھی ہیں جو سیرت کا مطالعہ بھی کرنا چاہتے ہیں تو یورپین لوگوں کی کتابوں کو پڑھتے ہیں, یورپین مصنفین کی کتابوں کو پڑھتے ہیں. وہاں تعصب کے سوا کیا ملے گا, وہاں تو حقیقت نہیں ملے گی. تاکہ علم سیرت کو بیان کرنے کا, اس کی تفصیلات کا یہ بھی مقصد ہے کہ ہمارے اندر تعلق نبی علیہ السلام سے اور بڑھ جائے. سیرت کی ایک بات بہت اہم ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ایک آسان اور سیدھی شریعت لے کر آیا ہوں. شریعت پر عمل کرنا کوئی مشکل کام نہیں, شریعت پر عمل کرنا کوئی مشکل کام نہیں. یہ اللہ کا محبوب کا دین بہت آسان ہے. اس کی ایک مثال, پہلے امتوں میں کیا ہوتا تھا, عبادت گاہیں مخصوص ہوتی تھیں. کسی کو عبادت کا دل ہے یا عبادت فرض بھی ہے اور کرنی بھی ہے تو خاص اس مقام پر جا کر, صومعہ ہو, گرجا ہو یا جو بھی ان کا نام ہو, وہاں پہنچ کر ہی عبادت کر سکتے تھے. آج بھی بعض قوموں میں یہی چیز موجود, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اللہ رب العزت نے اس امت کے لیے آسانی فرما دی, ساری زمین کو سجدہ گاہ بنا دیا, جہاں چاہو سجدہ کرو. تو اس کو آسان بنایا, بہت ہی آسان. ایک اور پیاری بات بتاؤں آپ کو, بہت ہی پیاری, آپ سے پوچھتا ہوں, سب کو پتا ہے. بی بی حلیمہ سعدیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دائیں تھی, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دودھ کس نے پلایا؟ دائی حلیمہ سعدیہ نے. ساری دنیا یہ بات جانتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بی بی حلیمہ نے دیا, لیکن غور تو کریں, بی بی حلیمہ کو دودھ, ان کے بچوں کو دودھ, ان کے شوہر کو, ان کی بکریوں کو, اونٹنی کو, ان کے قبیلے والوں کو دودھ, وہ نبی علیہ السلام کے ذریعے سے ہی ملا, آپ کی برکت سے ہی ملا. بلکہ اور آگے بڑھ کر میں یہ کہتا ہوں کہ آج تک مجھے اور آپ کو ہمیں جتنی نعمتیں مل رہی ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے, وہ بھی نبی کا صدقہ اور برکت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دودھ کہاں سے ملا؟ دائی حلیمہ سعدیہ سے.
لیکن حلیمہ سعدیہ کو کہاں سے ملا، کس ذریعے سے ملا؟ ان کے گھر والوں کو، قبیلے والوں کو، خاندان والوں کو نبی علیہ السلام کی برکت سے ملا. اور مجھے اور آپ کو جتنی خیریں آج تک ملی ہیں وہ اللہ کی طرف سے ملی اور نبی کی برکت سے ملی. تو ہمارا تو سلسلہ نبی علیہ السلام سے اور زیادہ مضبوط ہونا چاہیے، بہت محبت والا. ایک کتاب ہے النبی الخاتم، حضرت مولانا مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی، بہت شاندار کتاب. یہ ذرا خلاصہ ہے تفسیر کا. یہ کتاب اصل میں ان لوگوں کو زیادہ مفید ہے، فائدہ مند ہے. یہ کتاب اصل میں ان لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے جو سیرت کو کچھ جانتے ہوں، کیونکہ اس میں نکات اور اشارے اتنے دیے ہیں کہ جو سیرت کا بیک گراؤنڈ پس منظر رکھتا ہے اس کے لیے تو بڑی مزیدار کتاب ہے. اس میں ایک بڑی عجیب بات لکھتے ہیں، فرماتے ہیں انہوں نے اپنے اعتبار سے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دو حصوں پر تقسیم کیا، مکی زندگی اور مدنی زندگی. مکی زندگی کو کہتے ہیں کہ یہ قلب کی زندگی ہے، دل کی زندگی ہے، اور مدنی زندگی کو دماغ کی زندگی قرار دیا. مکی زندگی کو قلب کی زندگی قرار دیا اور مدنی زندگی کو دماغ کی زندگی قرار دیا. اور بالحقیقت یہ بہترین تقسیم ہے کہ مکہ مکرمہ کے جو 13 سال ہیں جن میں جن کمالات کا ظہور ہوا، جیسے معراج اور صبر اور محض صبر ہی صبر، تو وہ زیادہ، اور غار حرا، یہ سارا کچھ قلب سے تعلق زیادہ رکھتا ہے. اور مدنی زندگی میں جو بڑے بڑے امور سر انجام پائے اور بڑی بڑی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، ان کا تعلق دماغی صلاحیت، قابلیت اور فکر اور تدبیر سے زیادہ تھا. اس اعتبار سے انہوں نے یہ ایک بات رکھی. اچھا، حضرت مولانا سید مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں ایک عجیب بات لکھتے ہیں، میں پوری پڑھ کے سناؤں گا. میں اس کو بہت 10 دفعہ سے زیادہ پڑھ چکا ہوں، بہت ہی عجیب بات، دل باغ باغ ہو جاتا ہے، ایسی پیاری بات. پہلے بھی انبیاء آئے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی آئے، تو ان دونوں کا انہوں نے ایک خوبصورت انداز میں نا ایک منظر پیش کیا، بہت ہی خوبصورت، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ جو پہلے آئے وہ جانے کے لیے آئے تھے، یہ ایک ایسا آیا جو آنے ہی کے لیے آیا تھا، آیا بھی اور آتے ہی چلا گیا. لیکن ان کے الفاظ میں اس ساری بات کو سنیے. فرماتے ہیں یوں تو آنے کو سب ہی آئے، سب میں آئے، سب جگہ آئے اور بڑی مشکل گھڑیوں میں آئے، لیکن کیا کیجئے، ان میں جو بھی آیا جانے کے لیے آیا. جو بھی نبی آئے، کیا کیجئے، جو بھی آیا جانے کے لیے آیا، پر ایک، صرف ایک جو آیا وہ آنے ہی کے لیے آیا، اور جو آنے کے بعد کبھی ڈوبا نہیں، چمکا اور چمکتا ہی چلا جا رہا ہے، بڑھا اور بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، چڑھا اور چڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. سب جانتے ہیں اور سب کو جان لینا چاہیے کہ جتنے لوگوں کو نبوت دی گئی اور کتاب کے علم دیا گیا، یہ اس پاک گروہ کے اندر صرف ان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حق ہے کہ جو آج والوں میں بھی اسی طرح موجود ہیں جس طرح پہلے والوں میں موجود تھے. دور والے بھی ان نبی علیہ السلام کو اسی طرح ٹھیک سے دیکھ پا رہے ہیں اور ہمیشہ دیکھتے رہیں گے جس طرح نزدیک والوں نے دیکھا تھا، پایا تھا. اور جو آج بھی اسی طرح پہچانا جا رہا ہے اور ہمیشہ اسی طرح پہچانا جائے گا جیسے کل پہچانا گیا تھا، اس کے اور صرف اسی کے دن کے لیے رات نہیں، اس کے اور صرف اسی کے دن کے لیے رات نہیں، اسی کا ایک چراغ ہے جس کی روشنی بے داغ ہے. تو مجھے چونکہ یہ پڑھتے ہوئے پسند آیا تو میں نے پھر اس کو کہا جی پڑھ کے سناؤں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کے اندر جو ہے نا یہ کلمات ہیں تو بہت ہی خوبصورت ہیں. ایک اور کتاب ہے محاضرات سیرت، ڈاکٹر محمود احمد غازی، کتاب کا نام محاضرات سیرت، ڈاکٹر محمود احمد غازی. یہ عجیب کتاب ہے، ہمیں چاہیے کہ کچھ وقت نکالیں اس کو خود بھی پڑھیں. میں تو اس میں سے صرف خلاصہ نکال کے دے رہا ہوں. یہ لکھتے ہیں کہ سیرت تو ایک سمندر ہے ختم نہ ہونے والا، اس کی موجیں پہاڑوں سے زیادہ بلند اور اس کی انتہا حد کوئی ہے ہی نہیں. سیرت ایک سمندر ہے جس کی موجیں پہاڑوں سے زیادہ بلند ہیں اور اس کی انتہا کوئی نہیں. اور فرماتے ہیں کہ سیرت صرف ایک شخص کی بایوگرافی نہیں ہے. یہ مت سمجھ لینا کہ ایک شخص کی بایوگرافی ہے سمپل،
جیسے ہم اوروں کی پڑھ لیتے ہیں کہ جی فلاں کی زندگی کی کتاب پڑھ لی، سوانح عمری پڑھ لی، کہتے ہیں نہیں، سیرت صرف ایک شخصیت کی سوانح عمری نہیں بلکہ یہ ایک تہذیب، ایک تمدن، ایک قوم، ایک ملت، ایک پیغام الہی کے آغاز اور ارتقاء کی ایک انتہائی اہم اور انتہائی دلچسپ اور مفید داستان ہے، جس سے دنیا کا ہر شخص اپنے لیے رہنمائی لے سکتا ہے۔ قیامت تک آنے والا ہر شخص اگر چاہے تو سیرت سے اپنی رہنمائی لے سکتا ہے، یہ ایسی چیز ہے۔ اچھا، ابھی ہم تھوڑا سا ایک کمپیریزن کرتے ہیں۔ یورپ آج قانون کا باوا آدم کہتا ہے اس کو، ہیوگو گروشس کو۔ مغربی دنیا آج ہیوگو گروشس کو قانون کا بابا آدم قرار دیتی ہے۔ یہ مشہور قانون دان ہیں جو 10 اپریل 1583 کو پیدا ہوا اور 28 اگست 1645 میں اس کا جرمنی میں انتقال ہوا۔ اس نے قانون، جنگ اور امن کے اوپر کتابیں لکھیں۔ تو یورپ کا کلیم یہ ہے، کہنا یہ ہے کہ بین الاقوامی قانون کے اوپر سب سے پہلے اگر کسی نے کتاب لکھی ہے تو اس ہیوگو گروشس نے لکھی ہے، جس کا انتقال 1645 میں ہوا اور یہ پیدا ہوا 1583 10 اپریل کو۔ قانون، امن اور جنگ کے اوپر اس نے کتابیں لکھی ہیں، آج پورا یورپ اس کو مانتا ہے۔ لیکن اصل بات کیا ہے؟ اصل بات کو سمجھ لیں، تفصیل کے ساتھ سمجھ لیں۔ آج نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پردہ فرما جانے کے بعد دنیا فتح ہونا شروع ہوئی، خاص طور سے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جب ملکوں کے ملک مسلمانوں کے علاقوں میں شامل ہوتے چلے گئے، تو اب نئی نئی اقوام، نئے نئے قبائل، نئے نئے علاقے، تو نئے نئے مسائل، نئے نئے معاملات، کیسے حل کرنا ہے ان کو۔ تو صحابہ کی کیا زندگی تھی کہ وہ ہر چیز کی روشنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لیتے تھے، ہمارا کیا معاملہ ہے کہ ہمیں کوئی مسئلہ آئے مغرب کی طرف رجوع کرتے ہیں، ہمارا قبلہ تو اللہ معاف فرمائے وہ بنا ہوا ہے۔ صحابہ کا قبلہ کیا تھا؟ کوئی مسئلہ پیش آتا نبی علیہ السلام کی سیرت کو معلوم کرتے۔ اب ان لوگوں نے جب یہ معاملات نمٹنے کے لیے رجوع کیا نا، انہیں کہاں کہاں سے چیزیں ملیں؟ سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ سے معاہدے کیے، صلح حدیبیہ، اس کی مثال قرآن میں ذکر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں سے معاہدے کیے، میثاق مدینہ، کتنے ہی قوموں سے معاہدہ ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے تبوک کے موقع پہ عیسائیوں سے اور مختلف لوگوں سے معاہدے کیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے لوگوں کو تحریریں لکھ کے بھیجی مختلف موقعوں پہ، زکوٰۃ صدقات کے لیے، مختلف کاموں کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے مختلف بادشاہوں کو خطوط لکھے دعوت اسلام کے لیے۔ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس طرح مختلف چیزوں کے ذریعے تحریریں بھجوائیں۔ ان تمام تحریر کو جب جمع کیا گیا اور اس میں سے اصول اور ضوابط نکالے گئے، تو ہیوگو گروشس سے تقریباً 1000 سال پہلے فقہا اسلام قانون کے اوپر کتابیں لکھ چکے تھے۔ آج ہمیں پتہ ہی نہیں، ہم ویسے ہی پریشان ہیں۔ وہ کون سے فقیہ تھے؟ بہت سارے ہیں، ایک کا نام لے لیتا ہوں۔ ایک کا نام ہے ہیوگو گروشس کی پیدائش سے 860 سال پہلے، ہیوگو گروشس کی پیدائش سے 860 سال پہلے امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ بین الاقوامی قانون کے اوپر کتابیں لکھ چکے تھے، اور وہ کتابیں آج بھی موجود ہیں۔ ان کا کسی کتاب کا انگلش میں، کسی کا ترکی میں، اور کسی کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ آج بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی فقہاء اسلام نے اس کے اوپر کتابیں لکھی اور تفصیل کے ساتھ جو ہے نا اس کو ذکر کیا گیا۔ اللہ تعالی ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت عطا فرما دے اور ہمارا معاملہ نبی کی محبت سے آسان ہو جائے گا۔ اب ذرا غور کیجئے، اصل میں کئی کتابوں کا مطالعہ چل رہا ہے تو میں ان میں سے خلاصہ آپ لوگوں کو سنا رہا ہوں، اس لیے کبھی کتاب ادھر رکھوں گا تو کبھی واپس لاؤں گا۔ یورپ کے مورخین جو نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اخلاقی تصویر کھینچتے ہیں نا، وہ تعصب سے بھرپور ہوتی ہے، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اندر وہ بعض عیوب بھی دکھاتے ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرما دے۔ اور جو لوگ صرف مغرب کی چیزوں کو پڑھتے ہیں وہ پھر دین کو صحیح سمجھ نہیں سکتے، بہت سارے معاملات ہیں۔ یاد رکھیے، مسلمانوں کا
مسلمانوں کے اس فخر کا، اس دعوے کا قیامت تک کوئی چیلنج ہو ہی نہیں سکتا کہ جس نے اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ، احمد مجتبیٰ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات واقعات کا ایک ایک حرف محفوظ رکھا، میں جملہ نہیں بول رہا، میں کتاب میں نہیں بول رہا، ایک حرف محفوظ رکھا، حرف کے تو بڑی بات ہے، آپ کا انداز بھی محفوظ رکھا۔ کیوں؟ ان کو نبی علیہ السلام سے سچی محبت تھی۔ آج ہمارے اندر یہ محبت پیدا ہو جائے، پھر کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ نماز پابندی سے پڑھو، سر کو ڈھکو، چہرے کو سنت کے مطابق بنا لو، کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن آج ہمارے اندر نبی کی محبت موجود نہیں، جتنی ہونی چاہیے اتنی نہیں ہے، ویسے تو ہے، اس لیے تو آئے بیٹھے، لیکن کمی ہے بہت۔ صحابہ کو کتنی محبت تھی، ایک واقعہ سنیے۔ 9 ہجری میں جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا گیا، پہلے حج کے، سرکاری حج کے طور پر پہلا حج کا آپ قافلہ لے کے روانہ ہوئے، وہ روانہ ہو چکے جب پیچھے سے سورۃ توبہ کی آیات نازل ہوئیں، ان میں کچھ اعلانات تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے محسوس فرمایا کہ حج کے موقع پہ سارا عرب مکہ آتا ہے، یہاں اعلان کر دو، ساری جگہ خبر پہنچ جائے گی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی اونٹنی جس کا نام جدعا تھا، اس کے کان کٹے ہوئے تھے، وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو دے کے بھیجی کہ جاؤ میری اونٹنی پہ سوار ہو کے جاؤ اور یہ جا کے وہاں اعلان کرو۔ اب یہ واقعہ ہوا۔ اب صحابہ کرام جو آگے روانہ ہو چکے ہیں حج کے لیے، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی اس میں رہبری میں اور امارت میں، ان کو نہیں پتا کہ پیچھے 10 آیا سورہ توبہ کی آیات نازل ہوئی ہیں اور نبی علیہ السلام نے حضرت علی کو اپنا قاصد بنا کے بھیجا ہے، انہیں کچھ نہیں پتا۔ یہ قافلہ جا رہا ہے، جاتے ہوئے قافلوں کو اس اونٹنی کی آواز آئی، اس اونٹنی کی آواز سن کر صحابہ کے دل تڑپ گئے اور آنکھیں مچل گئیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے، ان کے دل خوش ہو گئے، وہ سمجھے کہ شاید نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے، ابھی نبی علیہ السلام کو دیکھا نہیں، ابھی تو صرف اونٹنی کی آواز پیچھے سے سنی ہے۔ جن کو اتنی محبت ہو اور اتنا تعلق ہو، وہ پھر ایک ایک حرف کے اوپر پہرے کیوں نہیں دیں گے؟ یہ باتیں ہمیں تو سمجھ آ سکتی ہیں، لیکن مغربی مورخین کو یہ سمجھ آ ہی نہیں سکتی، محبت کا وہ پہلو، وہ ان کے دل کے اندر یہ خانہ ہی نہیں ہے۔ آپ کو تو سمجھ میں آ گئی ہے الحمدللہ، اللہ کرے عمل میں بھی آ جائے۔ غور کیجئے، آج تک پوری کائنات میں کسی ایک شخص کے تمام حالات پوری جامعت اور کامل احتیاط کے ساتھ قلم بند نہیں ہو سکے، نہ آج کے بعد کبھی ہو سکتے ہیں۔ آج کے اس بہترین ٹیکنالوجی کے زمانے میں بھی کسی شخص کی زندگی کے ایک ایک حرف اور ایک ایک انداز کو نقل کوئی نہیں کر سکتا۔ پوری کائنات میں صرف ایک ہستی ہے، کتنی اس میں احتیاط ہوئی غور کیجئے۔ علماء نے لکھی ہے تفصیلات، یہ علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ، سیرت النبی میرے ہاتھ میں ہے، اس میں جلد 1 میں صفحہ 29 میں لکھا ہوا ہے کہ اس سے زیادہ کیا عجیب بات ہو سکتی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال اور آپ کے اقوال کی تحقیق کے لیے، ایک ایک حرف کی تحقیق کے لیے، آپ کو دیکھنے والوں اور ملنے والوں میں سے تقریباً 13,000 لوگوں کے تمام حالات کتابوں میں موجود۔ کس کس نے نبی علیہ السلام کو دیکھا، ان میں سے 13,000 کے پورے تفصیلی حالات موجود، ان کا نام کیا، باپ کا نام کیا، قبیلہ کیا، پوری تفصیلات موجود۔ اور آگے والی زندگی میں، آگے والے مزید 100-150 سال میں جو لوگوں کے نام جمع کیے گئے، وہ بعض علماء کے نزدیک 500,000 سے زیادہ لوگوں کے حالات لکھے گئے کہ کس نے کس سے بات کو لے کے آگے رب بھیجا۔ ایک آدمی نے ایک بات بیان کر دی کہ یہ حدیث ہے، اب اس کے اوپر تحقیق ہوتی تھی، کیا اس کو سمجھ ہے، کہیں یہ جھوٹا تو نہیں، اس کی مارکیٹ میں، اس کی سوشل لائف میں اس کی پوزیشن کیا ہے، پھر اس نے کس سے سنی، پھر اس نے کس سے سنی، پھر اس نے کس سے سنی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچ رہا ہے کہ نہیں پہنچ رہا، اور اس کی تائید کہاں کہاں سے ہو رہی ہے۔ اس طرح 500,000 غریب لوگوں کی زندگیوں کو کتابوں میں محفوظ کیا گیا، محدثین کی زندگیاں لگ گئیں سچ اور جھوٹ کو صاف کرنے میں۔
دودھ کو دودھ پانی کو پانی کرنے میں ایک ایک تفصیل کو لکھا. دنیا میں کسی شخص کے رفقا کے اتنے نام اور حالات کہیں کوئی نہ لکھ سکا, نہ آج بھی کوئی لکھ سکتا ہے. تو یہ چیز بھی ہمیں ثابت کرتی ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی جو حدیث ہے, جو سیرت ہے, ایک ایک حرف محفوظ ہے. اور جس طرح اس میں لکھا تھا کہ جس طرح کسی نے نبی علیہ السلام کو پہلے پایا, آج بھی کتابوں کے ذریعے پا سکتا ہے. ایک ایک بات ملتی ہے. اچھا, عام طور پہ ایک اور مسئلہ ہے, وہ کہتے ہیں جی عرب کے اندر لکھنے کا رواج ہی کوئی نہیں تھا. یہ بعد کی باتیں ہیں. الامان والحفیظ, وہ بھائی جب ہم مغربی لوگوں کی باتیں سنیں گے, ادھر ادھر کے لوگوں کی باتیں سنیں گے, تو پھر ہم یہی بولیں گے نا کہ جی لکھنے کا رواج نہیں تھا. اب سنیے اور دل کے کانوں سے سنیے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک زندگی کے اندر بھی تحریر کا رواج موجود تھا. حضرت بخاری شریف کی روایت ہے باب العلم میں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں کہ صحابہ میں مجھ سے زیادہ کسی کو حدیث یاد نہیں, لیکن عبداللہ ابن عمر وہ اس سے مستثنی ہیں کہ میں یاد کرتا تھا وہ لکھ لیتے تھے. ایک دلیل. اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ لکھتے تھے, تو لوگوں نے منع کیا کہ تم ہر بات لکھ لیتے ہو. انسان کبھی غصے میں ہوتا ہے, کبھی محبت میں ہوتا ہے, کبھی جوش میں ہوتا ہے, کبھی کوئی کیفیت ہوتی ہے, کبھی غم کی کیفیت ہوتی ہے, تو تم جو منہ سے نکلتا ہے لکھ لیتے ہو. انہوں نے لکھنا چھوڑ دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ لگا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد پر اپنی زبان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا, تم لکھ لیا کرو, اس سے جو نکلتا ہے حق نکلتا ہے. والنجم اذا ہوا وما ينطق عن الہوا, جو نکلتا ہے حق نکلتا ہے. یہ قرآن بھی اس کے اوپر دلیل ہے. تو صحابہ لکھتے تھے. اس کے علاوہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو فرمایا کہ ابھی تک جتنے لوگ مسلمان ہو چکے ہیں ان سب کے نام لکھو. تو آپ نے پورے نام رجسٹر کروائے, تو اس وقت تک 1500 نام تھے. 1500 نام نبی علیہ السلام نے ایک موقع پہ خود لکھوائے. اس کے علاوہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے پاس بہت کثرت سے احادیث لکھی ہوئی موجود ہوتی تھیں. ان کے پاس لوگوں کا ہجوم ہو جاتا, وہ آ کے کہتے ہمیں نبی علیہ السلام کی باتیں سنائیے, تو وہ لکھا ہوا نکال کے پھر ان کو سنایا کرتے تھے. پھر صحیح بخاری میں ہے کہ فتح مکہ کے سال قبیلہ خزاعہ کا ایک شخص تھا, اس نے حرم میں کسی کو قتل کر دیا. حرم کے اندر قتال منع, تو اس نے قتل کر دیا. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹنی کے اوپر بیٹھ کر ایک خطبہ دیا. خطبہ دینے کے بعد یمن کا ایک شخص تھا جو وہاں موجود تھا, وہ حاضر ہوا. کہنے کا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مجھے لکھا ہوا چاہیے, آپ مجھے لکھوا دیجئے. تو نبی علیہ السلام نے حکم دیا کہ ان کو لکھ کے دو. اسی طرح اور بھی مختلف جگہ چیزیں لکھی ہوئی موجود ہوتی تھیں. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کاتب وحی ہیں, اور بھی کافی صحابہ ہیں جو جنہوں نے وحی کو لکھا اور چیزوں کو لکھا. تو یہ کہنا کہ لکھا ہوا موجود نہیں تھا, یہ بالکل غلط اور جھوٹ ہے اور حقیقت سے انحراف ہے. تاہم انفرادی طور پر تو لوگ کرتے ہی کرتے تھے. پھر ایک دور ایسا آیا کہ حکومت کی سرپرستی میں یہ کام ہونے لگا. سب سے پہلے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبید بن شریعہ کو یمن سے بلا کر قدمہ کی تاریخ مرتب کروائی. ان کے بعد عبد الملک بن مروان جو 65 ہجری میں خلیفہ بنا, اس نے ہر فن کی کتابیں علماء سے لکھوائیں. سعید بن جبیر رحمۃ اللہ بہت بڑے عالم تھے, اور ان کو حکم دیا کہ قرآن مجید کی تفسیر لکھیں. تو سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر لکھی. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا جب زمانہ آیا, تو انہوں نے تصنیف اور تالیف کو بہت ترقی دی اور بہت احکامات بھیجے اور سب چیزوں کو لکھوانے کی فکر کی. تمام ممالک میں جتنے بھی مسلمانوں کے کنٹرول میں تھے, جتنے علماء تھے, ان کو بتایا کہ اس کے اوپر آپ نے کتابیں لکھنی, حدیث کو مدون کریں, اس کی تحقیق کریں, ان کو لکھیں. سعد ابن ابراہیم جو بہت بڑے محدث ہیں اور مدینہ منورہ کے قاضی بھی تھے, ان سے دفتر کے دفتر یعنی کتابوں کی کتابیں لکھوائیں اور تمام مقبوضہ ممالک میں بھیجیں. ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایات ہیں, جو ان سے 2200 تک احادیث ان سے کتابوں میں آتی ہیں, ان میں سے اکثر وہ ہیں جو بہت ہی اہم موضوعات کے اوپر ہیں, بنیادی عقائد کے اوپر ہیں, فقہ کے بڑے بڑے موضوعات کے اوپر ہیں. تو ان کے لیے خاص طور سے اہتمام کیا گیا. وہ کیسے کہ عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی ایک پرورش یافتہ, تربیت یافتہ خاتون تھیں,
جن پہ تمام علماء کا اتفاق ہے کہ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی روایات کا ان سے بڑا عالم زمین کے اوپر کوئی نہ تھا. ان کا نام تھا عمرہ بنت عبد الرحمن. عمرہ بنت عبد الرحمن ان کو کہا کہ ساری چیزوں کو لکھا جائے. اس کے علاوہ حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے ابو بکر بن محمد کو خط لکھا کہ عمرے کے مسائل اور روایات نقل کر کے بھیج دیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں رہا, حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے دور میں قرآن مجید کو لکھنے کا سلسلہ شروع کیا گیا. انفرادی طور پہ علماء, صحابہ, تابعین یہ سب کچھ لکھتے رہتے, کرتے رہتے. پھر اللہ رب العزت نے اللہ نے اس دین کو قیامت تک محفوظ رکھنا تھا, پھر اللہ نے وقت کے حکمرانوں سے یہ کام لیے کہ انہوں نے اس کو پورے طریقے سے پھر مدون کروایا. بھئی ایک آدمی کے پاس اسباب اس کے درجے کے مطابق ہوتے ہیں, لیکن حکومت کے بعد اسباب تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو حکومت وقت نے اس کو ذمہ داری کو قبول کیا, اور اس وقت کے جو حکمران ہوتے تھے یہ علماء سے محبت کرنے والے علم دوست ہوا کرتے تھے. اب یہاں کچھ لوگ کہہ دیتے ہیں جی علماء نے لکھوائی ہیں تو اپنی مرضی کی باتیں لکھوا دی ہوں گی, یہ بھی بڑا پروپوگنڈا ہے. ان پچھلا بیان اور یہ آج کا بیان کی کچھ باتیں یہ کیا ہیں, ہمارا ذہن مضبوط ہو جائے, کلیئر ہو جائے, ہلنے نہ پائے آج کے بعد. شکوک و شبہات نکال کے روایت سننی ہے ہم نے, حدیث سیرت سننی ہے, یہ بہت ضروری ہے. ہو سکتا ہے آپ کو محسوس ہو رہا ہے جی اس پہ ٹائم کیوں لگا رہے ہیں. ارے یہ ٹائم اس لیے لگا رہے ہیں کہ ہمارا دل اور دماغ صاف ہو جائے. جتنا یقین ہمارا مضبوط ہوگا سیرت کے سننے سے, ہمارے دل میں اللہ کے نبی کی محبت اتنی زیادہ آئے گی. یہ شکوک و شبہات قرآن مجید شروع کہاں سے ہوا؟ ذالک الکتاب لا ریب فیہ. شک کو تو پہلے نکالو نا, پھر بنے گی بات. تو کوئی اگر آ کے یہ بکواس کرے کہ جی اولا بادشاہوں نے مرضیاں لکھوائیں, تو ایسا ہرگز نہیں ہے, بالکل ماننے کی بات ہی نہیں ہے. یاد رکھیے مسلمانوں کو ہمیشہ اس پر فخر کا موقع حاصل رہے گا کہ ان کا قلم تلوار سے نہیں دبا, ان علماء کا قلم کبھی بھی تلوار سے نہیں دبا. ایک دفعہ ایک شاعر نے خلیفہ مامون الرشید, ہارون رشید کے بیٹے مامون الرشید کی شان میں قصیدہ پڑھا. آتے تھے تاکہ پیسے ملیں, کچھ مال کا فائدہ ہو یا کچھ ملے. تو قصیدہ پڑھا مامون کی شان میں, اور اس میں پتہ ہے کیا کہہ گیا قصیدے میں؟ کہنے لگا اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے وقت مامون اگر تم ہوتے تو ہر ایک آدمی تم سے ہی خلافت کرتا, تمہیں خلیفہ بنا لیتا, کوئی اختلاف نہ ہوتا. تو وہاں کوئی صاحب بیٹھے ہوئے تھے جو عالم نہیں تھے, کوئی بڑے عالم نامی نہیں تھے, وہ کھڑے ہو گئے کہنے لگے کیا بکواس کر رہا ہے, یہ جھوٹ بولتا ہے یہ, کہ مامون الرشید آپ کے جو بڑے تھے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو بنو عباس کے اصل ہیں, وہ وہاں موجود تھے, ان کو تو کسی نے خلافت کے لیے نہ کہا, تو آپ کو کون پوچھتا. اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. تو مسلمانوں کو یہ فخر بھی حاصل ہے کہ ان کا قلم تلوار سے دبا نہیں, ہر بات حق لکھی, کیونکہ معاملہ اللہ کے لیے تھا. اس لیے ہم اپنے آپ کو جو ہے نا بہت مضبوط طور سے سمجھیں اور مضبوط ہی رکھیں, اس میں کسی کو بیچ میں نہ آنے دیں. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. اور غور کیجئے, علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے سیرت النبی کے مقدمے میں بڑی تفصیل سے اس کو بیان کیا ہے کہ مسلمانوں سے پہلے دنیا میں تاریخ کا تصور کیا تھا, اور مسلمانوں کے بعد دنیا میں تاریخ کا تصور کیا ہو گیا. مسلمانوں نے کون کون سے قوانین رائج کیے جس سے کہ تاریخ کا ایک معیار منعقد طے پایا. ایک ہے افسانہ اور ایک ہے حقیقت, فرق ہے. مسلمانوں سے پہلے جتنی تاریخ کی کتابیں ہیں سب افسانہ ہیں. مسلمانوں سے پہلے جتنی تاریخی کتابیں ہیں سب افسانہ ہی افسانہ ہے, کہیں کوئی حقیقت نہیں. مسلمانوں نے ہی اس کو ایک حقیقت دی. اس کے بارے میں ذرا ہم پڑھتے ہیں. محاضرات سیرت ڈاکٹر محمود احمد غازی فرماتے ہیں کسی نے آج تک ہیرو ڈاٹ سے نہیں پوچھا کہ آپ نے جو تاریخ لکھی ہے اس کی سند کیا ہے, آپ کو کہاں سے ملی, کوئی دلیل ہے آپ کے پاس. پھر اگلا سوال, بھائی ہیرو ڈاٹس نام کا کوئی بندہ تھا بھی کہ نہیں, تھا تو پیدا کہاں ہوا تھا, قبر کدھر ہے, کون کون اس سے ملا, اس نے کس کو علم سکھایا, جو اس کے بیانات ہیں کہاں تک سچ ہیں کہاں تک جھوٹ ہیں, کسی نے سوال نہیں پوچھے.
دنیا کے علم والے مغربی لوگ ہوں یا مشرقی لوگ ہوں، آنکھیں بند کر کے اس کی بات کو بے دلیل صحیح مانتے ہیں۔ آج کے مغرب زدہ مسلمان شاید قرآن کو اتنا نہیں مانتے جتنا اہل مغرب ہیروڈوٹس کو مانتے۔ آگے لکھتے ہیں، کسی نے نہیں پوچھا مہابھارت میں جو قصے ہیں وہ سچ ہے کہ جھوٹ، افسانے ہیں یا حقیقت۔ پھر لکھتے ہیں کہ ہندو مصنفین کی کتابیں پڑھیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر ہر قدیم اور اچھی چیز مہابھارت سے ہی منسوب ہے۔ کسی نے نہیں پوچھا مہابھارت کس نے لکھی، کب لکھی، کیوں لکھی، کیا وجوہات تھی، کسی کے پاس کوئی معلومات نہیں۔ آگے لکھتے ہیں کہ افلاطون اور ارسطو کی تحریروں کو اس کو بھی ثابت کرنا بڑا ہی مشکل۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ علم سیرت اور علم حدیث نے ہی دنیا کو پہلی بار علم تاریخ کے اصولوں سے روشناس کروایا۔ اچھا، یہ سوالات صرف مسلمانوں سے ہی کیوں ہوتے ہیں، ان کتابوں کے لیے کیوں نہیں ہوتے؟ اس کا ایک ہی جواب ہے کہ مغربی مصنفین مسلمانوں کے لیے تعصب دلوں میں رکھتے ہیں، اور اس کا کوئی جواب نہیں کہ مسلمانوں کے لیے تعصب رکھتے ہیں، حقیقت کو چھپاتے ہیں۔ جبکہ حقیقت کیا ہے کہ علم سیرت نے ہی افسانے کو اور حقیقت کو الگ کرنا سکھایا۔ حدیث جنہوں نے لکھی نا، بڑے بڑے محدثین، انہوں نے ہی تاریخ کی ابتدا کی۔ علم تاریخ کی ابتدا جو مستند ترین ہے وہ کس نے ابتدا کی پوری دنیا میں؟ محدثین نے کی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ نے تاریخ کبیر لکھی، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جن کی ترمذی شریف جو ہے صحائے ستہ میں، انہوں نے تاریخ کے اوپر کتاب لکھی، ابن کثیر نے سیرت پہ لکھا، اور اس کے علاوہ ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ جو محدث بھی ہیں مفسر بھی ہیں، انہوں نے بھی تاریخ کے اوپر ایک کتاب لکھی۔ اور قرآن مجید اس نے ایک نیا رنگ دیا۔ اگر قرآن مجید نہ ہوتا، اسلام نہ ہوتا، تو پچھلی امتوں کا تذکرہ، جیسے کہ آج مغرب کے اندر خود اہل مغرب کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام بھی کوئی شخصیت تھی کہ نہیں، کیوں کہ ان کے وہاں معمولات ہیں ہی نہیں، معلومات ہیں ہی نہیں، ہیں تو انتہائی غیر مستند ہیں۔ تو وہاں یہ خیال بھی طبقے میں پیدا ہو چکا ہے بعض طبقات میں کہ بھئی وہ شخصیت کوئی تھی بھی کہ نہیں۔ تو اہل مغرب کو مسلمانوں کا قرآن مجید کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ جس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر کر کے بتا دیا کہ ہاں واقعی موجود تھے۔ اور مسلمانوں کی اطلاعات کو اور خبر کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، ایک ایک حرف صحیح اور صحیح رخ پر ہے۔ قرآن مجید نے قوموں کے عروج و زوال کو اپنا موضوع بنایا کہ قومیں کیوں عروج پر گئیں، کیوں نیچے آئیں، انسانوں کو ترقی کیوں ملتی ہے اور کیوں نہیں ملتی۔ یہ ساری باتیں قرآن حکیم نے سب سے پہلے مورخین کے سامنے رکھیں۔ یہ کہنا بالکل غلط نہ ہوگا کہ دراصل مدون اور مستند تاریخ کا آغاز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہی ہوا۔ کیا دعویٰ ہے جی مسلمانوں کا؟ کہ مستند اور ریکارڈڈ مدون سیرت کا آغاز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ہی ہوا۔ اس سے پہلے جتنے نام ہیں تاریخ میں، کہیں کسی کا کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ میں بھی آپ کو ایک اور واقعہ بتاتا ہوں، بڑا مزیدار، آپ کا مزہ آئے گا آپ کو۔ اس سے پہلے ایک آپ کو یہ بات بتا دوں کہ ابن خلدون، انہوں نے بھی لکھا، انہوں نے اپنے مقدمے میں تہذیبوں کی جغرافیائی اہمیت کے اوپر بڑی تفصیلی جو ہے نا گفتگو کی ہے کہ کون سی تہذیب دنیا کے کس علاقے میں آئی، کہاں آئی، کب آئی، اس کا جغرافیہ کیا تھا، اس کو انہوں نے بہت ڈیٹیل سے جو ہے نا وہ بیان کیا ہے ابن خلدون نے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اسلام کا مرکز جغرافیائی اعتبار سے زمین کا مرکز ہے، کعبہ شریف یہ ناف زمین کہلاتی ہے، کعبۃ اللہ یہ ناف زمین، زمین کا مرکز ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جہاں جہاں تک آخر آخر جگہ پہ اسلام پھیلا، وہاں سے کعبہ کا راستہ ناپو تو چاروں طرف سے ایکول ملے گا۔ کہتے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑی حقیقت ہے جو جغرافیائی حقیقت ہے، جس کو جھٹلانا ممکن ہی نہیں۔ اچھا جی، اب آپ کو چلتے ہیں پھر دوبارہ لے کے النبی الخاتم، حضرت سید مناظر احسن گیلانی رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ اپنی کتاب میں پیج نمبر 21 پر لکھتے ہیں، میں اس کا خلاصہ سنا دیتا ہوں۔ پہلی والی بات تو پڑھنے والی تھی، اس کا خلاصہ سناتا ہوں۔ کہتے ہیں جی سینکڑوں یا ہزاروں قسم کی انجیلیں تھیں۔ اب کوئی پوچھتا ہے عیسائیوں سے بھائی کون سی صحیح ہے اور کون سی غلط، وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں، انہیں کچھ نہ سمجھ آتا۔
اور وہ حیران رہتے کہ کیا جواب دیں کیا جواب نہ دیں. جب ان خیال پریشان ہو گئے تو یہ لکھتے ہیں کہ دنیا کا ہر عیسائی جانتا ہے کہ نیفی کونسل اس میں 300 بڑے بڑے بش پادری اور اس قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں نا ان کے جو نام ہوتے ہیں بڑے بڑے یہ سارے جمع ہوئے. مشرقی روم کا ایک شہر تھا اس کو فالوس کہتے ہیں, مشرقی روم کا ایک شہر, شہر کا نام فالوس. 325 عیسوی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے تقریباً 250 سال پہلے 325 عیسوی شہر کا نام فالوس. قسطنطین اعظم کے ایما کے اوپر وقت کے بادشاہ کے حکم کے اوپر مشرقی روم کے شہر میں ایک نیفی کونسل جو ہے وہ بنائی گئی اور 300 بڑے بڑے پادری شام سے عراق سے جزائر برطانیہ تک کے یہ سب جمع ہوئے. کس بات پر جمع ہوئے کہ بھئی ان سینکڑوں ہزاروں میں سے صحیح کون سی ہے اور اس کی تحقیق کا انہوں نے طریقہ کیا مزاحیہ منتخب کیا کہ ان کتابوں کو انبار لگا دیا اونچا اور اس کے بعد دل ہی دل میں دعائیں کرنے لگے یا اللہ جو غلط ہے وہ نیچے گر جائے, یا اللہ جو جھوٹی ہے وہ نیچے گر جائے, یا اللہ جو جھوٹی ہے وہ خود بخود نیچے گر جائے. سجدے میں جا جا کے یہ مانتے تھے یا اللہ جو غلط ہے ساری نیچے گر جائیں. یہ تحقیق ہو رہی ہے غلط اور صحیح کی. پھر وہ پتہ نہیں کس طریقے سے گرنے لگیں, گرتے گرتے 2 مہینے تک یہ سلسلہ جاری رہا. 2 مہینے بعد فقط 4 رہ گئیں اور کچھ خطوط رہ گئے. انہوں نے سجدے سے سر اٹھا کے انہیں 4 کو اپنے سر پہ رکھ لیا کہ یہی سچی ہیں, یہ ان کی تحقیق تھی. اچھا اس دور لکھتے ہیں کہ ان 2 مہینوں کے اندر 2 بندے ایسے تھے, 2 پادری ان میں سے بڑے, جن کا اس ساری انویسٹیگیشن کے دوران انتقال ہو گیا. تو انہوں نے کیا کیا, وہ جو 4 ان کو مستند ملی تھی نا اپنی پوری تحقیق کے بعد, اس کی رپورٹ انہوں نے ان کی قبروں پہ رکھ دی اور اگلے دن صبح آئے تو ان مردوں کے سائن اس کے اوپر تھے. انہوں نے قبروں سے باہر آ کے سائن کر دیے کہ بھئی یہ ٹھیک ہے واقعی صحیح ہے. اب اس سے زیادہ مزاحیہ کلام اب کیا ہوگا. اسی کو انہوں نے, اچھا اسی کونسل نے یہ طے کیا کہ 3 1 ہے اور 1 3 ہے. اسی پہ یقین پیدا ہوا اور آج تک عیسائیت اسی کے اوپر ہے. اس کو کیا کہیں گے, اُفِّلْ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ, افسوس ہے تم پر اور جن کو تم پوچھتے ہو. آگے لکھتے ہیں, حالانکہ جیسا مسیح علیہ السلام نے فرما دیا تھا کہ میرا جانا ہی تمہارے لیے مفید ہے اور مبشرون برسول یأتی من بعد اسمہ احمد, احمد آنے والے ہیں وہ آخری نبی ہوں گے. فرماتے ہیں اگر یہ اپنے نبی کی بات کو مان لیتے تو ان کو نبی علیہ السلام کو پہچاننے میں کوئی مشکل پیش نہ آتی, نہ میز سے انجیل گرانے کا منتر پڑھنا پڑتا اور نہ مردوں سے دستخط لینے کی ضرورت پیش آتی. اب آپ کے سامنے باتیں, اللہ رب العزت ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت عطا فرمائے. تو حقائق اور افسانوں کے درمیان فرق کرنا علم سیرت نہیں سکھایا. اللہ اکبر کبیرہ. اب ایسا ہے کہ ہم تاریخ کو تھوڑا شروع کر لیتے ہیں جو کچھ وقت رہ گیا, اور آہستہ آہستہ اب ہم سیرت کے موضوع پر چلتے رہیں گے وقتاً فوقتاً. اور یہ پہلے بھی اطلاع دے دی گئی تھی کہ 6:30 سے 7:30 کا وقت ہے, لیکن جب مغرب 6:30 سے اوپر چلی جائے گی تو مغرب کے فوراً بعد شروع ہوگا انشاءاللہ. 1 گھنٹے کا ہی دورانیہ رہے گا, مغرب اوپر جائے گی یہ جاتا رہے گا. پھر جب واپس نیچے آنا شروع ہوگی نا تو مغرب کے ساتھ ساتھ یہ وقت ہمارا نیچے آئے گا بیان کا, اور جب مغرب 6:30 سے نیچے ہو جائے گی تو پھر 6:30 سے نیچے بیان کا وقت نہیں جائے گا, اور رمضان میں یہ بیان نہیں ہوں گے. بتانے کا مقصد ہے کہ ہر ایک علم میں پوری واضح بات اچھے طریقے سے بیٹھ جائے اور بہت پابندی سے اس کو جو ہے نا ہم کوشش کر کے سن لیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ مہربانی کا معاملہ فرمائیں گے. اب سیرت شروع کرنے سے پہلے اب ہم ان علم سیرت سے نکل کر سیرت کی بات شروع کرنے لگیں تو درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد. درود شریف بھی محبت سے پڑھا کریں. جیسے بالکل شروع میں ایک بات بتائی تھی نا دوبارہ بتا دیتے ہیں, مجھے تو بڑا مزہ آیا اس بات کا. وہ کیا بات تھی جی, جس طرح کوئی بھی غیرت مند آدمی
اپنی محرم مستورات کا تذکرہ کسی برے آدمی سے سننا بالکل گوارا نہیں کرتا، تو اللہ رب العزت کی غیرت بھی یہ گوارا نہیں کرتی کہ اللہ کے پیارے محبوب کا ذکر کسی ایسے کسی کی زبان پر ہو جائے جس کی زبان پہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا اللہ کے محبوب کا محبوب ذکر جاری ہوتا ہے، وہ اللہ کو پیارا ہو ہی جاتا ہے۔ تو محبت کے ساتھ پڑھا کرے درود شریف، پھر پڑھ لے اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ اب نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش اور ان حالات کو جاننے سے پہلے اور بہت ساری چیزیں ضروری ہیں، کیونکہ سیرت کی کتابوں میں چیزیں اسی طرح سے موجود ہیں، ہم ڈائریکٹ وہاں سے بھی شروع کر سکتے ہیں، لیکن بہت ساری باتیں ایسی ہیں جو ان سے پہلے ہمارے لیے جان لینا ضروری، اور سیرت نگاروں نے اس کے اوپر تفصیل سے کلام کیا ہے، اور میں تو آپ کو صرف خلاصہ سنا رہا ہوں۔ آج بھی میں دکان نہیں گیا، صبح سے یہیں بیٹھا ہوا ہوں اور مختلف کتابیں چھانتا رہا ہوں، اس کو آگے کرنا ہے، اس کو پیچھے کرنا ہے، اس کو کیا کرنا ہے، وہی لگا ہوا ہوں، اور آگے بھی میرا ارادہ ہے کہ بدھ والے دن جو ہے نا سارا دن بیٹھ کے اس کو پڑھ کے سمجھ کے پھر آپ کو بیان کروں۔ آپ کو فائدہ ہو نہ ہو وہ الگ بات، اور ضرور ہوگا جو طلب لے کر آئے گا ضرور ہوگا۔ مجھے اتنا فائدہ ہو رہا ہے کہ رات کو، کل رات بھی میں کبھی قبیلہ بنو جرہم میں گزر رہا ہوں، کبھی جناب مکہ کی وادی میں ہوں، کبھی طائف کی وادی میں ہوں، کبھی دیکھ رہا ہوں مہاجرہ دوڑ رہی ہیں، اور کبھی کچھ نظر آ رہا ہے تو کبھی کچھ نظر آ رہا ہے۔ وہ ایک بندہ جس سوچ میں ہوتا ہے پھر وہی چیزیں نظر آتی ہیں، تو میں تو الحمدللہ بہت خوش ہوں۔ تو اب ہم اس کو ذرا شروع کریں گے تفصیل سے، کیونکہ یہ معاملہ اتنا چھوٹا نہیں ہے کہ ہم اس کو مختصر کریں، یہ تفصیل سے ہوگا۔ اس لیے ہی ہم کہتے ہیں آپ سب کو کہ بھائی پابندی سے ہر مجلس کو اٹینڈ کریں۔ تاریخ عرب، سب سے پہلے تو عرب کسے کو کہتے ہیں؟ اہل لغت کہتے ہیں عرب کے معنی فصاحت اور بلاغت کے ہیں، زبان عبری کے ہیں، اور چونکہ عرب جو ہے وہ اپنے آپ کو فصیح و بلیغ سمجھتے تھے، اور دوسروں کو کہتے تھے عجم یعنی گنگا، انہیں بات کرنی کوئی نہیں آتی، اور عرب ہمیں خوب بات کرنی آتی ہے، تو عرب کا ایک مطلب تو یہ ہے۔ دوسرا مطلب اس سے یہ لیا گیا کہ دشت و صحرا، کیونکہ ادھر دشت و صحرا زیادہ ہیں اس لیے بھی اس کو عرب کہہ دیتے ہیں، عربہ سے عرب بن گیا، تو یہ عرب کا مطلب ہوا۔ جو زیادہ معروف ہے وہ کیا ہے بتائیں؟ کہ وہ سمجھتے تھے کہ ہم بہت اچھا بولنے والے ہیں، اگلی دنیا گونگی ہے، تو عرب و عجم یہ دو اصطلاح تھیں۔ اہل عرب کا حافظہ بہت قوی تھا، یہاں تک کہ اشعار جاہلیت ایک ایک شخص کو ہزاروں کی تعداد میں یاد ہوتے تھے۔ ایک شخص تھا، وہ اپنے بیٹے کو قتل کرنے کے لیے نکل پڑا، تو کسی نے کہا بیٹے کو کون قتل کرتا ہے؟ کہا میرا بیٹا ہی نہیں ہے۔ بیٹے نے پوچھا ابا مجھے کیوں مارتے ہو؟ کہا تو میرا بیٹا ہی نہیں ہے۔ ابھی کیا مطلب کہ 8 سال کا ہو گیا تجھے شعری کے بولنے نہیں آتے، اشعار ہی تجھے نہیں آئے؟ اس نے وہیں سے اشعار سنانے شروع کر دیے، فی البدی ایسا کلام پڑا جو آج تک کتابوں میں محفوظ۔ تو اشعار خوب انہیں آتے بھی تھے بات کرنے، عربی بولنے والے اپنے آپ کو کہتے تھے، اور ساتھ ہی ہزاروں کی تعداد میں ایک ایک شخص کو 20-20, 50-50 ہزار اشعار یاد ہوتے تھے، اور ان اشعار کی وجہ سے بہت ساری کتابیں بعد میں لکھی گئیں۔ عرب کے اقوام اور قبائل، مورخین نے اقوام اور قبائل عرب کو 3 حصوں پر تقسیم کیا ہے۔ 3 قسم کے عرب تھے، عرب بائدہ، عرب عاربہ، اور عرب مستعربہ۔ عرب بائدہ کون تھے؟ عرب کے وہ قدیم ترین قبائل جو نیست و نابود ہو چکے، جن کا نام و نشان مٹ گیا، جیسے قوم عاد اور قوم ثمود، اس طرح کی قومیں، یہ بائدہ تھے، ختم ہی ہو گئے، ان کا کوئی ذکر ہی نہیں، عرب بائدہ۔ دوسرے تھے عرب عربہ، یہ کون سے تھے؟ بنو قحطان، جو عرب بائدہ کے بعد عرب کے اصلی باشندے تھے، اور جن کا اصلی جو جگہ تھی وہ یمن تھی۔ جب عرب بائدہ ختم ہو گئے تو ان کے بعد یمن کے کچھ لوگ تھے جن کو عرب عربہ کہا گیا، یہ عرب میں آباد تھے۔ تیسرے عرب کون سے تھے؟ عرب مستعربہ، مستعار نہیں ہوتا ادھار لینا کسی سے لینا، تو تیسرے عرب کون تھے؟ عرب مستعربہ۔ یہ کون تھے؟ سیدنا اسماعیل علیہ السلام اور ان کی اولاد، یہ تو شام سے آئے تھے، عرب کے تو نہیں تھے، ابراہیم علیہ السلام تو ادھر سے ان کو لے کر آئے تھے، یہ عربی تو نہیں تھے، لیکن چونکہ یہیں ان کی شادی ہوئی، بنو جرہم ان کا سسرال بنا، اور اولاد عرب میں رہتے رہتے پھر یہ عرب ہی کہلائے، لیکن عرب مستعربہ کہلائے، کہ حقیقی عرب اور تھے
یہ بعد میں آنے سے پھر عرب بن گئے. کہتے ہیں نا نمک کی کان میں جو چلا جائے نمک ہی ہو جاتا ہے, تو عرب میں آ کے یہیں کے ہو گئے تو عربی بن گئے. تو تین عرب کی نسلیں قسمیں ہیں, عرب بائدہ جو مکمل ختم ہو چکا, عرب عربہ اور عرب مستعربہ. یہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود تھے. پھر ان کے بہت سارے قبیلے تھے, بنو قحطان, قبائل قضاء, کوہلان, ازد, خندق, قیس. پھر ان کی آگے بہت ساری شاخیں اور ان کی اپنی تفصیلات ہیں, اس پہ ہم نہیں جاتے. عرب پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے پانچ قدیم سلطنتیں تاریخ میں آتا ہے کہ گزری ہیں. پانچ متمدن سلطنتیں ایسی رہیں, حکومتیں ایسی رہیں جو گزری ہیں. ان میں ایک تو معینی تھے. معین یمن میں ایک مقام کا نام ہے جو کسی زمانے میں سلطنت کا پایا تخت یعنی دارالحکومت تھا. دوسرے تھے سبائی, قوم سبا, قرآن مجید میں بھی اس کا ذکر. تیسرے تھے حضرموتی, حضرموت یہ یمن کا ایک مقام ہے مشہور. قطباتی, قطبان عدن میں ایک مقام ہے جو آج کل گمنام ہے. اور نابتی, یہ بھی حکومت رہی. نابتی کون تھے؟ نابت بن اسماعیل علیہ السلام. اسماعیل علیہ السلام کے ایک بیٹے کا نام نابت تھا. ان کی نسلوں نے بھی عرب کے اوپر حکومت کی ہے. سبائی دور کے بارے میں تاریخوں میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا تھا, اور معینی دور میں عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کا تھا. بعد میں خیر اور لوگ آ گئے تھے. تاہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے بہت عرصہ پہلے یہ پانچوں کا نام و نشان مٹ چکا تھا. ہر طریقے سے تباہ و برباد ہو چکی تھی یہ سلطنتیں. کسی زمانے میں ضرور رہی تھیں, لیکن جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ آپ کے قریب کا زمانہ ہے اس میں ان میں سے کسی کا کوئی وجود نہیں ملتا. یہ بہت پہلے کی تھیں. تو قدیم سلطنتوں کا حال تو ایک زمانے میں تھا لیکن تاریخ کا حصہ ہے, اس لیے ذکر ہوا لیکن وہ ختم ہو گیا. اب کیا تھا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں, جس زمانے کا ہم نے ذکر کرنا ہے, پورے عرب کے اندر مختلف قبائل تھے, ان کے سردار تھے, اور ان کی اپنی اپنی حکومتیں اور اپنی اپنی مرضیاں تھیں. جو اس وقت سویلائزڈ گورنمنٹس تھیں یا حکومتیں تھیں وہ کون سی تھیں؟ قیصر روم, کسرا, یہ لوگ تھے, اور مصر کی طرف کہیں اور لوگ تھے. یہ جو عرب کا خطہ تھا نا, اس کے اوپر کسی نے حکومت نہیں کی تھی اس زمانے میں. یہ اپنی ہی حکومت ان کی اپنی تھی, سارا ان کا اپنا تھا, کچھ بھی نہیں تھا. لڑائیاں, جہالت اور فضول چیزیں بہت ہوتی تھیں. اچھا, احادیث صحیحہ سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک جو یوٹیلیٹیز تھی نا, فیسلٹیز, جو زندگی گزارنے کی عام ضروریات, یہ بھی عرب میں اچھے طریقے سے نہ تھیں, تنگی ہوتی تھی. کتابوں میں لکھا ہے, احادیث کے اندر بخاری شریف میں بھی موجود ہے کہ اس زمانے میں گھروں میں ٹوائلٹ تک نہیں ہوتے تھے. ایک بنیادی ضرورت ہے, گھروں میں نہیں ہوتی تھی, رفع حاجت کے لیے باہر جانا پڑتا تھا. ترمذی میں باب الفقر میں لکھا ہے کہ اس وقت تک آٹا چھاننے کے لیے چھنیاں بھی نہیں ہوتی تھیں. پھونک مار کے اڑاتے تھے, جو اڑ جاتا تھا وہ اڑ گیا, جو باقی رہ گیا وہی آٹا ہوا کرتا تھا. اس طرح کا آٹا کھاتے تھے. اسی طرح ایک حدیث میں بخاری شریف کی ہے کہ راتوں کو گھروں میں چراغ نہیں جلتے تھے. یہ چیز اتنی عام ہوتی نہیں تھی, آسانیاں نہیں تھیں. تو اتنی سختی اور جفا کشی کی زندگی تھی. یہ پوائنٹس آگے کام آتے رہیں گے. کوئی سویلائزڈ حکومت نہیں تھی, زندگی گزارنے کی کوئی آسانیاں نہیں تھیں, اور پہاڑ ہی پہاڑ تھے. ایک مشقت والی زندگی تھی جن نے ان کو جو ہے نا جفاکش بنا دیا تھا. بہت مضبوط قوا اور بہت جو ہے نا وہ ہمت والے ہوا کرتے تھے. اچھا, مذہب کے اعتبار سے لکھا ہے کہ عرب میں اسلام سے پہلے مختلف قسم کے مذہب تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس وقت آئے ہیں تو جتنی آج بھی شکلیں ملتی ہیں نا باطل فرقوں کی, مذاہب کی, وہ تقریباً کسی نہ کسی صورت میں وہاں بھی موجود تھی. کچھ ایسے تھے جو اللہ ہی کو نہ مانتے تھے, لیکن وہ بہت تھوڑے تھے. اکثر کون سے تھے؟ جو اللہ کو تو مانتے تھے لیکن بتوں کو اللہ تعالیٰ کا مددگار مانتے تھے. میں بھی آیات قرآن پڑھ کے آپ کو بتاتا ہوں. اور کچھ ایسے تھے جو نبی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اگر کوئی نبی آنا بھی ہے تو وہ انسانوں میں سے نہیں ہونا چاہیے. قالوا بعث اللہ بشرا رسولا, کہ اللہ نے آدمی کو پیغمبر بنا کے بھیج دیا. ان کو سمجھ ہی نہیں آتی تھی کوئی آدمی بھی پیغمبر ہو سکتا ہے. تو ان کا خیال یہ تھا کہ اگر کوئی پیغمبر ہو سکتا ہے تو اس کو فرشتہ ہونا چاہیے, حاجات انسانی اس کو نہیں ہونی چاہیے.
لیکن عام طور سے جو مذہب غالب تھا وہ بت پرستی کا تھا۔ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، قرآن میں اللہ کہتے ہیں ان کا حال کہ وہ کہتے تھے کہ ہم بتوں کو اس لیے پوچھتے ہیں کہ یہ ہم کو خدا سے قریب کر دیں، یعنی خدا کا تصور بت پرستوں میں موجود تھا۔ اس کے علاوہ کچھ قبائل پورے عرب میں ایسے تھے، جو کوئی یمن میں تھا قبیلہ حمیر، وہ آفتاب یعنی سورج کو پوجتا تھا، گنانا جو ہے چاند کی عبادت کرتے تھے، اور مختلف قبائل مختلف ستاروں کو بھی پوجتے تھے۔ تو بہت ساری اور چیزیں تھیں، لیکن وہ تھوڑی تھوڑی کہیں کہیں، اصل بت پرستی ہی عام تھی۔ اور بہت بڑے بڑے بت قرآن مجید کے اندر بھی بتوں کا ذکر ہے، افرائیتم اللات والعزا ومنات الثالثۃ الاخرى، لات منات عزا، اس کا قرآن میں ذکر ہے۔ تاہم ان کا جو سب سے بڑا بت جسے سمجھتے تھے نا، اس کا نام تھا حبل، غزوہ احد میں بھی اس کا ذکر آئے گا۔ تو حبل اس کا نام تھا، وہ بیت اللہ شریف کی چھت پہ لگایا ہوا تھا، اور وہ اپنے لڑائیوں میں اور بڑے بڑے کاموں میں جے حبل پکارا کرتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے لیے مددگار ہیں۔ بہرحال قرآن مجید میں لات، عزا اور منات ان کا ذکر ہے۔ جو بت تھا لات، یہ طائف میں تھا اور قبیلہ بنو ثقیف، عزا مکہ والوں کا بت تھا اور قریش اور کنانہ اس کو پوچھتے تھے، منات مدینہ منورہ والوں کا تھا، اوس خزرج اور قبیلہ غسان اسے پوچھتے تھے، بت یہ دومت الجنت والوں کا بت تھا اور قبیلہ بنو کلب اس کو پوچھتا تھا۔ اسی طرح سوا، یغوس، یعوق، یہ مختلف بت تھے جو مختلف قبیلے اور علاقے والے جو ہیں ان کی عبادت کیا کرتے تھے۔ بت پرستی اتنی عام تھی کہ بتوں کے بغیر تصور نہیں تھا ان کی زندگی کا۔ ابراہیم علیہ السلام اور ان کی تعلیمات اور وہ ساری چیزیں محو ہو چکی تھیں، کہیں دانہ دانہ ایک ایک بندہ کو مل جاتا تھا، اور یہ سب لوگ بتوں کی عبادت کیا کرتے تھے، اور بتوں سے تعلق اتنا مضبوط ہو گیا تھا ان کا کہ بغیر بت کے زندگی مشکل۔ ایک حدیث کے اندر آتا ہے، مطلب کتابوں میں بات موجود ہے، کہ ایک شخص تھا، اس کو کوئی سفر کی ضرورت پیش آئی، تو صبح کو جلدی تھی وہ نکلا، آٹا وغیرہ کھانے پینے کا سامان ساتھ لیا اور چل پڑا۔ اب جب شہر سے باہر نکلا نا مکے سے، اس کے دل میں آیا کہ یار میں ذرا عبادت تو کروں نا اپنے بت کی۔ اب سامان میں دیکھا تو بت نہیں موجود، بڑا پریشان ہوا، کیا کروں، بت ہی موجود نہیں ہے۔ تو یہ کیا کرتے تھے سفر میں، پھر کوئی پتھر ہوتا اس کا بت بنا لیتے۔ اب یا پتھر نہیں ملا یا جلدی ہوگی اس کی، اس نے کیا کیا، جو اس کے پاس آٹا موجود تھا نا، اسی آٹے کو گوندا، بت بنا کے اس کی عبادت شروع کر دی۔ اس نے کہا چلو بھائی بت ہے میرے پاس، تسلی ہو گئی۔ اب آگے چل پڑا، تھوڑا اور آگے گیا تو بھوک لگنے لگی۔ اب سامان کی طرف غور کیا تو جو آٹا تھا اس کا بت بنا چکا تھا، اور کوئی کھانے کی چیز نہیں تھی۔ اس نے کہا بھائی بت کو تو نہیں کھانا چاہیے، چلو چھوڑو۔ جب بھوک نے زیادہ تنگ کیا تو اپنے ہی بت کو کھا لیا، اس کی ٹانگ بھی کھا لی، اس کا سر بھی کھا لیا، جو بھی بنایا ہوگا کھا لیا۔ تو اس قسم کے لوگ تھے عرب کے اندر۔ اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام آئے تھے، دین حنیف تھا، توحید کی بات تھی، لیکن یہ بت پرستی کہاں سے آئی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کو حدیث کے اندر بتایا ہے کہ عرب میں بت پرستی کا بانی ایک شخص تھا، عمر ابن لحی اس کا نام تھا۔ نبی علیہ السلام نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ میں بنی اسرائیل کی ایک عورت کو دیکھ رہا ہوں، جہنم میں عذاب دیا جا رہا ہے، کیوں؟ ہررا، اس نے ایک بلی کو باندھا ہوا تھا اور بھوک کی وجہ سے بلی مر گئی، نہ اسے کھلایا خود اور نہ اس کو آزاد کر دیا کہ کہیں جا کے کھا لیتی۔ تو جانوروں کے لیے بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھا دیا، ایک ہے بلی، بلی کو تنگ کر کے رکھا تو جہنم میں سزا ملی، ایک ہے بیوی، بیوی کا مرتبہ بلی سے تو کروڑوں گنا بہتر، اگر وہ اس کو تنگ کرے گا تو اس کا کیا بنے گا، سوچیں پھر۔ تو فرمایا کہ میں نے ایک بنی اسرائیل کی عورت کو دیکھا کہ جس نے بلی کو تنگ کیا ہوا تھا، باندھ کے رکھا ہوا تھا، نہ چھوڑ دیا کہ خود کھاتی، نہ کھلایا، بھوکی مر گئی، عذاب ہو رہا ہے۔ وہیں آگے فرمایا کہ میں نے عمر ابن لحی کو دیکھا جس نے بت پرستی بھی شروع کی تھی اور جس نے صاحبہ کی رسم بھی شروع کی تھی، کہ وہ جہنم میں اپنی آنتوں کو گھسیٹ گھسیٹ کے چل رہا ہے، عذاب کے اندر اور تکلیف کے اندر ہے۔ عمر ابن لحی اس نے کیا کیا، یہ بہت زبردست اور بہادر قسم کا آدمی تھا، اس نے بنو جرہم سے لڑائی کی اور مکے سے ان کو نکال دیا۔ عمر ابن لحی کا ایک اپنا قبیلہ تھا، اس قبیلے کا نام ہے خزاعہ، قبیلہ خزاعہ اسی کی نسل سے تھا۔
بہت جنگجو اور بہادر قسم کا آدمی تھا، بڑا آدمی تھا۔ اس نے کیا کیا، اس نے جو پہلے سے بنو جرہم آباد تھے، جو دین حنیف پر تھے، ان سے لڑائی کی، مکہ سے باہر نکال دیا۔ اب یہ خود قابض ہو گیا، مکہ کا سردار بن بیٹھا، ساری چیزیں خود لے لی۔ یہ کسی جگہ سفر میں شام پہنچا، وہاں دیکھا کہ لوگوں نے بت بنائے میں اور جناب ان کی عبادت کرنے، تو وہ تو جانتا نہیں تھا بت، وہ تو بیت اللہ کیسے آیا تھا، وہ نہیں جوتوں کو جانتا تھا۔ پوچھا یہ کیا ہے، اس نے کہا یہ حاجت روائیں، ہمارے فقر ہو جائے تو پیسہ دیتے ہیں، تنگی ہو جائے تو آسانی دیتے ہیں، اور جناب قحط پڑ جائے تو پانی برساتے ہیں، دشمن کے لیے بھی بڑی مدد کرتے ہیں، بڑے فضائل اس نے سن۔ اچھا یار دو چار ہمیں بھی دے دو، تو بڑی پیاری چیز ہے۔ وہ لے آیا اور اس نے پھر نعوذ باللہ ہماری حفاظت فرمائے، بیت اللہ شریف کو بتوں کے ساتھ جو ہے نا اس نے پھر بت سجا دی، اور مختلف بت اس نے پھر لگائے۔ اور اس لیے چونکہ وہ خود اس وقت اس کا حکمران تھا، اور بیت اللہ شریف میں، کعبہ میں، سینٹر میں جو چیز آ جائے وہ پھر پورے عرب میں پھیل جایا کرتی تھی، تو اس طریقے سے بت پرستی جو ہے پورے عرب کے اندر عام ہو گئی۔ ان میں جو سب سے قدیم بت تھا وہ منات تھا، یہ سمندر کے کنارے قدیت کے مقام کے اوپر نصب تھا۔ اوس اور خزرج یعنی مدینہ والے وہاں آتے، اسی کے اوپر قربانی چڑھاتے تھے، اور جب کعبہ کا حج کر کے آتے تھے تو واپسی پہ احرام یہیں پہ کھولتے تھے۔ بنو حضیرہ، بنو خزاعہ بھی اسی منات کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اور حدیث کے اندر آتا ہے کہ صاحبہ کی جو قبی بری رسم ہے وہ بھی اسی نے شروع کی تھی۔ وہ کیا تھا کہ بتوں کے نام کے اوپر کسی جانور کو مخصوص کر دینا کہ بھائی یہ جانور اب فلاں بت کا ہے، اب کیا ہوگا، اب نہ اس کو کوئی مار سکتا، اب وہ اس کو کوئی تنگ نہیں کر سکتا، اس کو کوئی بیچ نہیں سکتا، اس کو کوئی سواری نہیں کر سکتا، اور وہ جہاں چاہے چلا جائے، وہ بتوں کے نام کا ہے۔ تو یہ بری رسم بھی اسی نے شروع کی تھی، جس کو نبی علیہ السلام نے جہنم میں آگ میں دیکھا۔ اور کتابوں میں بات لکھی ہے کہ قبائل عرب جو ساری طرف سے آتے تھے حج وغیرہ کے لیے مکہ مکرمہ، یہاں آتے تو برکت کے لیے حرم کے پتھر لے جاتے، جا کے اپنے اپنے بت بنا لیتے۔ تو یوں وہ جگہ جو توحید خالص سے آباد تھی، عمر ابن لحی کی وجہ سے یہ بت پرستی کا گڑھ بن گئی۔ یہاں تک کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب فتح مکہ کیا تو 360 بت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود توڑے۔ انشاءاللہ اس سے آگے کی بات جو ہے وہ اگلی بت کو ہوگی انشاءاللہ العزیز۔ اللہ تعالی ہمیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور کامل اتباع کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔